बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज जुम्मतुल मुबारक के दिन का एक खास अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी आज जुम्मतुल मुबारक के दिन ये खास तस्बीह, ये खास दुआ सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, सिर्फ जुम्मतुल मुबारक के दिन सिर्फ एक बार ये अमल कर लेता है। अमल भी सिर्फ एक ही दिन का है, लेकिन इस अमल की तासीर, ताकत और बरकत ये है कि जब आप इस अमल को करने के लिए बैठते हैं तो अमल खत्म होने से पहले पहले उस बंदे की हर हाजत पूरी हो जाती है, हर मसला हल हो जाता है, हर किस्म की परेशानियों से इस बंदे को निजात मिल जाती है। क्योंकि देखें, जब आप हजूरिया कल्ब के साथ इस अमल को करेंगे, अल्लाह को राजी करने के लिए, खुश करने के लिए, अपनी दुआ की कबूलियत के लिए इस अमल को किया जाता है, तो उस बंदे की दुआ उसी वक्त अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाती है। और जो लोग ये शिकवा शिकायत करते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, सिर्फ एक बार जुम्मतुल मुबारक के दिन ये अमल करके दुआ मांग के देखे। इनकी इसी वक्त मांगी हुई दुआ, वो दुआ में कुछ भी मांग सकते हैं। देखिए, आप दुआ के अंदर गाड़ी मांगे, घर मांगे, बंगला मांगे, दौलत मांगे, इज्जत मांगे, शोहरत मांगे, जो आपका दिल करता है जो चाहे मांग लें। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से, इस दुआ की बरकत से, इन कलामात की बरकत से वो सब कुछ अपने उस बंदे को अता फरमा देता है। तो दोस्तों, इसलिए आज के दिन का ये बड़ा अहम, बड़ा कीमती अमल है। और जुम्मतुल मुबारक वो दिन है जिसको सारे दिनों का सरदार दिन कहा गया है। तो आज वो दिन आ चुका है। हम सारे जुम्मतुल मुबारक के दिन इस अमल को करके इस अमल से फायदा उठा लें। बस अमल करने का तरीका बिल्कुल आसान सा है। एक एक लफ्ज मैं इस अमल का समझाऊंगा। आप दुनिया के किसी भी कोने में, पाकिस्तान में रहते हैं, इंडिया में, बांग्लादेश, जिस जगह आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, वहाँ ही इस अमल को किया जा सकता है। और हर मेरी माँ बहन और मेरा इस्लामी भाई, हर कोई इस अमल को कर सकता है। अगर बच्चे भी करना चाहें, वो अपनी जिंदगी को संवारना चाहें, हर मैदान में, इम्तिहान में फतह हासिल करना चाहते हैं, तो वो भी इस अमल को एक मर्तबा करके देखें। अल्लाह की रहमतें उसी वक्त बरसना शुरू हो जाती हैं, अल्लाह का फजल बरसना शुरू हो जाता है। उस बंदे के लिए अल्लाह के नूरी मलाइका दुआ करते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शख्स को देखा था जो दुआ मांग रहा था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब फरमा के फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, ये वो शख्स है जिसने ऐसे कलमात पढ़ लिए हैं, ऐसी दुआ को पढ़ लिया है कि अब ये अल्लाह की बारगाह से जो भी मांगेगा, अल्लाह इस बंदे को अता फरमा देगा। आज वही दुआ जो कोई भी शख्स पढ़ेगा और अल्लाह की बारगाह से मांगेगा, तो अल्लाह इसको खाली हाथ नहीं लुटाता, अल्लाह अपना खजाना गैब से इसकी मदद फरमा देता है। तो प्यारे भाइयों, आज वही दुआ मैं आपको बताने लगा हूँ। इस अमल की तासीर और ताकत ये है कि इसमें दुनियावी बुजुर्गी, बुलंदी, रूहानियत है। पोशीदा राज इस बंदे के लिए खुल जाते हैं और दुनिया में बाइज्जत और खुशहाल बख्त वो इंसान हो जाता है जो बंदा भी इस दुआ को पढ़ लेता है। हर काम में तरक्की और अजमत पैदा होती है। लोग इस बंदे की तवाज़ुअ और ताज़ीम करते हैं और दीन और दुनिया में सआदत मंदी इस बंदे को हासिल हो जाती है जो बंदा भी ये कलामात पढ़ता है। मैं एक बात वाज़िया करता चलूं कि आपने सूले बरकत के लिए, शफाए अमराज के लिए, यानी कि जो कोई घर के अंदर बीमार है उसकी शफा याबी के लिए, तंदुरुस्ती के लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। रिस्क में बेतहाशा बरकत के लिए और ऐसा रिस्क हासिल करने के लिए कि जो सारी जिंदगी आपसे खत्म ना हो। देखिए, अल्लाह के खजाने में कोई कमी नहीं है। वो मालिक के कुल है, वो खाल के कुल है। सारे खजाने इसके कब्जा कुदरत में है। हकीकत में हर एक चीज का मालिक और खालिक वही रब है। इसने हर एक चीज को पैदा फरमाया है, हर एक चीज का वो मालिक है। हकीकत में इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है। हर चीज इसी के कब्जा कुदरत में है। तो वो जिसको चाहता है वो अपने खजाने अता फरमाता है, जिससे चाहता है वो अपने खजाने वापस ले लेता है। इसलिए दोस्तों, आज जब हम इसको राजी करेंगे तो इंशाअल्लाह वो हमारे ऊपर अपने सारे खजाने खोल देगा। तो हर किस्म की हाजत को पूरा करवाने के लिए, हाजत रवाई के लिए और रफाए गुर्बत के लिए, यानी कि गुर्बत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा करने के लिए, इस अमल को और तंगदस्ती को खत्म करने के लिए, घर से घर के अंदर जो तंगदस्ती है, जो परेशानी है, जो घर के अंदर मुसीबतें आई हैं, जो घर के अंदर दुख है, इन सारे को खत्म करने के लिए, घर से सफाया करने के लिए, घरों में खुशहाली लाने के लिए, घरों को खुशहाल करने के लिए इस अमल को जुम्मतुल मुबारक के दिन सिर्फ एक मर्तबा करके देखें। रब की रहमतें फौरन बरसना शुरू हो जाती हैं। तो दोस्तों, इसलिए इस अमल को छोड़िएगा ना। आज वो शख्स बड़ा खुश नसीब होगा, बड़े मुकद्दर वाला होगा, बड़ी किस्मत वाला होगा जो आज बावजू होकर अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, हजूरी कल्ब के साथ
इस अमल को आज पढ़ेगा। अब आपने इस अमल को दिन के किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, रात में भी पढ़ सकते हैं। जब रात को मगरिब का टाइम होता है तो उस वक्त अगला दिन शुरू हो जाता है। इस्लामी एतबार से तारीख बदल जाती है, गोया कि आज जुम्मतुल मुबारक का दिन और रात शुरू हो चुके हैं। और ये जो रात है ये भी जुम्मे की रात है, दिन जो आएगा वो भी जुम्मे का दिन होगा। तो आज रात भी या दिन में किसी भी वक्त की कोई भी कैद नहीं। और जुम्मतुल मुबारक के अंदर ऐसी घड़ियां होती हैं कि जिसके अंदर जो दुआ मांगी जाए, हुजूर फरमाते हैं कि एक ऐसी घड़ी, एक ऐसा वक्त होता है, इसमें जो भी बंदा मांगता है, जितना भी रब की बारगाह से मांगता है, अल्लाह अपने उस बंदे को उतना ही अता फरमा देता है। तो आज वो दिन भी आ चुका है, वो घड़ियां भी आ चुकी हैं, वो रहमतें भी बरस रही हैं। तो आज बस मांगने की देर है, अल्लाह फौरी तौर पे अता फरमा देता है। इसलिए असूल रहमत के लिए, असूल वलायत के लिए, दीन ईमान की सलामती के लिए, गोया के दीनों दुनिया में कामयाबी का ये बेहतरीन मुजर्रब तरीन अमल है। और दोस्तों, अब आपको यहाँ तक मेरी बात की समझ आ गई और अब आगे चलते हैं। इस अमल की शान को तो समझ लिया, अब समझिएगा, जरा बावजू होकर कोशिश कर लें कि अगर तन्हाई मिल जाए, क्योंकि तन्हाई अल्लाह को बहुत पसंद है। तन्हाई में बैठ के आपने सबसे पहले मेरे आपके आकाए ताजदार खत्म नबूवत हजूर नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारका पर सिर्फ 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़े। कितनी मरतबा? सिर्फ 7 मरतबा। ये एक लफ्ज को मैं दोबारा दोहराता इस वजह से हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। 7 का अदद अल्लाह को बहुत पसंद है, इसलिए अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन भी 7 रखे हैं। और इसी तरह आप खाना काबा के चक्कर तवाफ जो करते हैं वो भी 7 हैं, जमीनें भी 7 हैं, आसमान भी 7 है, जन्नत के दरवाजे भी 7 हैं। और इसी तरह अब गैब के दरवाजे भी खुल जाएंगे। और 7 का अदद क्योंकि अल्लाह ताला को बहुत ज्यादा पसंदीदा है, तो इसलिए आज आपने इस 7 के अदद को अव्वल आखिर लाजमी अपनाना है। अव्वल भी 7 बार, आखिर भी 7 बार आपने पढ़ना है। एक बार सवाब की नियत से दुरूद पाक मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो आपने इसी तरह इसको पढ़ना है। और इसी तरह दोस्तों, इसके बाद अब जरा समझिएगा, आपने सिर्फ और सिर्फ 41 बार यानी 41 टाइम 41 बार आपने ये कलामात, ये दुआ पढ़नी है। और ये सूरत के वो अल्फाज हैं जो आपने पढ़ने हैं। इसके साथ अल्लाह ताला का एक इसमें मुबारक बताऊंगा, जिसको आप पढ़ेंगे आपकी हर हाजत फौरी तौर पर पूरी हो जाएगी। अब जब आप इस अमल को देखेंगे ना, समझेंगे, आपको समझ आ जाएगी कि ये अमल कितनी शान वाला है। क्योंकि इससे पहले जिन लोगों ने पिछले जुम्मत मुबारक को इस अमल को किया, अल्लाह के फजलो करम से रब की रहमतों को हासिल किया, बरकतों को हासिल किया। अब इसलिए मैं कहता हूँ आप भी आज जुम्मतुल मुबारक के दिन महरूम ना रहें। जो लोग पिछले जुम्मे नहीं कर सके, इस जुम्मे को करें। और पिछले जुम्मे की वीडियो के नीचे कमेंट देखें। अल्लाह के फजलो करम से बहुत सारे लोगों ने इस अमल से फायदा हासिल किया है। आज आप भी इस अमल से फायदा हासिल कर लें। इंशाअल्लाह रब की रहमतें खूब बरसना शुरू हो जाती हैं, बरकतें खूब बरसना शुरू हो जाती हैं। बिल्कुल अमल मुख्तसर सा है, परेशान नहीं होना कि मैं नहीं कर सकता, हर कोई कर सकता है। देखें, बताने में थोड़ा वक्त लगता है, जब करेंगे ना तो कोई वक्त नहीं लगेगा, सिर्फ चंद मिनटों की बात है। चंद मिनटों के अंदर इस अमल को आप मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन खुशू खजू को जारी रखना है, बड़े अदब के साथ, मोहब्बत के साथ पढ़ना है। लेकिन जब हम किसी आम शख्स का जिक्र करते हैं, आम बंदे का नाम लेते हैं, तो इसका भी हम अदब के साथ नाम लेते हैं, कहीं ये नाराज ना हो जाए। तो जब आदमी उस कायनात के मालिक, जो तमाम जहानों का मालिक और खालिक है, उसका नाम लेना है, तो फिर हमें चाहिए हम सारे अदब अपनी जिंदगी में अपना लें, सारी वो राहतें अपनी जिंदगी में ले आए, हजूरी कलब अपनी जिंदगी में ले आए, अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, चाहत के साथ, बावजू खुशबू लगा के इस अमल को करें। इंशाअल्लाह फिर देखिएगा अपनी जगह से बाद में उठेंगे, मसाइल अल्लाह पहले हल फरमा देगा। तो दोस्तों, इसलिए इस अमल को आपने, क्योंकि ये एक मकबूल तरीन और मुफीद तरीन वजीफा है, हर तरह की मुश्किलात से निकलने के लिए ये तीर बहादुर वजीफा है, यानी कि कभी खता हो नहीं सकता। अल्लाह के फजलो करम से जब बंदा रब की बारगाह से मांगने के लिए जाता है तो रब इसको अता फरमा देता है। रब बड़ा करीम है, रब बड़ा रहीम है, वो बड़ा ही या जल जलाली वल इकराम है, इज्जत और जलाल वाला है। तो दोस्तों, इसलिए आज इसकी बारगाह से मांगे, इंशाअल्लाह वो आपकी जिंदगी को चार चांद लगा देगा, आपके मुकद्दर को चमका देगा, आपकी जिंदगी को चमका देगा।
اسرار باطنی کا مشاہدہ کرنے کو ملے گا۔ دوستو اکثر بزرگان دین کا، اللہ والوں کا یہ آزمودہ عمل جو آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، انڈیا کے بہت سارے لوگوں نے اس عمل سے فائدہ اٹھایا ہے، پاکستان کے بہت سارے لوگوں نے اس عمل سے فائدہ اٹھایا ہے، دنیا کے کونے کونے میں یہ عمل کیا جانے والا ہے۔ اس لیے آج جو شخص اس عمل کو کرے گا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس عمل کو، اس وظیفے کو بہت اکثر پائے گا، بہت طاقتور پائے گا۔ یہ روحانیت کا ایک منبع ہے، یعنی اسرار و ناموس کا یہ ایک باکمال تحفہ ہے۔ اس لیے دوستو ضرور پڑھیے گا۔ تو پہلے میں نے آپ کو درود پاک کو 7 مرتبہ پڑھنے کا اول آخر درود پاک کا طریقہ بتا دیا۔ اب اس کے بعد 41 مرتبہ آپ نے یہ سورہ فاتحہ شریف، جس کی صرف 7 آیات ہیں، اب 7 کے عدد کا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا کہ اس کے بعد آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیے تھے، ان کو بھی آپ نے 41 بار پڑھنا ہے۔ اور ذرا سمجھ لیجئے گا تاکہ میں ایک مرتبہ پڑھتا بھی جاؤں گا، تاکہ مزید جو شک و شبہات ہیں، جو آپ کو جس بات کی پریشانی ہوگی انشاءاللہ ختم ہوگی۔ جب آپ ویڈیو کو سکپ کیے بغیر مکمل دیکھیں گے تو عمل کی مکمل اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کو سمجھ نہ آئے۔ اگر کوئی ان پڑھ بچہ بھی، بندہ بھی دیکھ رہا ہوگا تو انشاءاللہ اس کو بھی سمجھ آ جاتی ہے، کیونکہ سمجھا ہی اتنا دیتا ہوں کہ کوئی کسر باقی چھوڑی نہیں جاتی۔ تو آپ نے 41 بار الحمدللہ شریف پڑھنی ہے۔ الحمدللہ بعض لوگوں کو فاتحہ شریف کا نہیں پتا ہوتا، بعض لوگوں کو الحمدللہ شریف کا بھی پتا نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہے۔ اتنے بھی ماشاءاللہ ایسے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ بعد میں وہ کامنٹ میں پوچھتے ہیں کہ یہ کون سی صورت ہے، یہ کہاں پہ ہے، کیسے پڑھی جائے۔ اس لیے میں پڑھ کر بھی ایک مرتبہ سکھاتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے آپ نے کیسے پڑھنی ہے۔ اب ہر بار آپ نے بسم اللہ کے ساتھ اس سورت کو پڑھیں۔ اس کے بعد والے جو الفاظ ہیں ذرا ان کو بھی سمجھے گا، وہ بھی آپ نے 41 بار پڑھنے ہیں۔ بس یہ مختصر سا عمل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، صرف آپ نے اس عمل کو 7 سے 10 منٹ میں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ پہلے کیا گیا اس لیے تجربات سے گزرا ہے۔ آپ جمعہ مبارک کے 24 گھنٹوں میں صرف 15 منٹ نکال کے خشوع و خضوع کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس عمل کو کر لیتے ہیں، انشاءاللہ دنیا کی جو چیز آپ کے ذہن میں فقط گزر جائے گی، اس کا تصور بھی آپ کے خیال سے گزر جائے گا، اللہ وہ بھی آپ کو اپنے خزانہ غیب سے عطا فرما دے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے ہر بار بسم اللہ بھی پڑھنی ہے اور الحمدللہ شریف بھی پڑھنی ہے۔ میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ ایک دفعہ سورہ فاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ پیارے بھائیو، یہ سورہ فاتحہ ہے، آپ نے ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی، امید کرتا ہوں سب دوستوں نے پڑھی ہوگی۔ جنہوں نے نہیں پڑھی وہ ایک مرتبہ پڑھ لیں، اس سے بڑی برکتیں آپ کو ملیں گی نہیں، اس سے بڑی رحمتیں ملیں گی نہیں۔ اور جمعہ مبارک کے دن دوستو ایک ہماری خصوصی دعا ہوتی ہے، جو شخص اس دعا کے اندر اپنا نام شامل کروانا چاہتا ہے، صرف 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ کے کامنٹ میں اپنا نام لکھ دے، اپنا مقصد لکھ دے، انشاءاللہ تعالی ضرور اللہ کے فضل و کرم سے اس کے لیے دعا کی جائے گی۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ضرور اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو آسان فرما دے گا، اس کی مشکل کو حل فرما دے گا، کیونکہ وہ واحد ذات ہے جو ہم سب کی مشکل کو دور فرماتا ہے، ہمارے لیے راستے کھولتا ہے، ہمارے لیے ہمارے قلب کو کھول دیتا ہے، باطن کو کھول دیتا ہے۔ انشاءاللہ ان اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا، تو آپ کے لیے اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جائیں گے۔ اب آپ نے اس کے بعد یہ کلمات پڑھنے ہیں جن کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے کہ اکثر بزرگان دین ان اسماء کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ اتنے باکمال ہیں کہ اگر کوئی شخص بیمار ہو، اس کے لواحقین کو چاہیے کہ ان کو پڑھ کے پانی کے اوپر دم کر کے پلائیں، اللہ شفا عطا فرما دیتا ہے، اور اس کو پڑھنے والا بندہ دوسروں کی نگاہ میں باعزت اور معظم رہتا ہے۔ بزرگان دین جن کو اللہ تعالیٰ نے دائمی عزت سے نوازا ہے، یعنی کہ جن کو ایسی عزت دینی ہوتی ہے کہ جو کبھی ختم نہ ہو، اور جو بندہ ان اسماء کا ورد کرتا جاتا ہے، کھلا ورد بھی ان اسماء کا کیا جا سکتا ہے، لیکن آج یہ اس وظیفے کے ساتھ ہیں، آپ نے اس کے ساتھ ان کو اسی ترتیب کے مطابق پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ ساری دائمی عزتیں اللہ عطا فرمائے گا، اور ایسی عزت ہوگی کہ دنیا کا کوئی شخص آپ کی اس عزت کو چھین نہیں سکتا۔ اسی طرح جو شخص اپنے والدین کی نظر میں گر گیا ہے، مرید پیر کی نظروں میں گر گیا ہو، اس کو چاہیے اپنی عزت کو بحال کرنے کے لیے چلتے پھرتے ان الفاظ کو پڑھیں۔ یہ میں نے ایک اضافی طریقہ بھی اس کا بتا دیا ہے اپنی عزتوں کو بحال کرنے کا۔ انشاءاللہ تمام خاندان کی نظروں میں وہ سر بلند اور مکرم ہو جائے گا، معاشرے کے اندر عزت پائے گا۔ اس لیے یہ الفاظ بھی آج یا ذل جلال والاکرام
یا ذل جلالی والاکرام۔ بعض لوگ اس کو کسی اور طرح پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو جیسے تلفظ بتا رہا ہوں اسی کے مطابق پڑھیے گا، اسی ترتیب کے ساتھ انشاءاللہ آج دیکھیں گے آپ کیسے اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اور میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ نے اس عمل کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے، اپنی حاجات کو پورا کروانے کے لیے اس عمل کو آپ نے اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے۔ اس عمل کی شان اور طاقت یہ ہے کہ ہر دعا کی قبولیت ہوتی ہے۔ جو کچھ پیچھے بتایا وہ سب کچھ انشاءاللہ ملے گا اگر میرے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق آپ اس عمل کو کریں گے۔ یہ ایک بزرگ کا بتایا ہوا عمل ہے، یہ میرا اپنا بھی نہیں بلکہ ایک بزرگان دین کا بتایا ہوا، آزمایا ہوا، ایک اللہ والے کا بتایا ہوا طریقہ ہے۔ اس کے مطابق آپ نے کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ آپ دیکھیں گے کہ یا ذل جلال والاکرام کی کتنی برکتیں نصیب ہوتی ہیں۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے کون سے الفاظ پڑھنے ہیں، ان کی تعداد اس سے بھی کم ہے، اور بالکل مختصر سا عمل آپ کی خدمت میں جو پیش کر دیا ہے، یہ دیکھنے میں چھوٹا سا ہے لیکن اس کی شان اور اس کی طاقت بڑے بڑے اعمال بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، بڑے بڑے وظائف بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کے اندر وہ ساری چیزیں ہیں جو رب کو راضی کرنے والی ہیں۔ اب اس کے بعد آپ نے صرف 20 بار یعنی 20 ٹائم یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، ان دونوں کو ملا کے پڑھنا ہے تو ایک مرتبہ شمار ہوگا۔ تو آپ نے ان الفاظ کو یا اللہ یا محمد کو 20 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آج ہر کوئی شخص اس عمل سے فائدہ اٹھا لے، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے اٹھا لیا ہے۔ آپ میں سے جو شخص ابھی تک اپنی دعاؤں کی وجہ سے، قبولیت کی وجہ سے محروم ہے، اس کو کھل کے پڑھے، انشاءاللہ معرفت کے سارے دروازے اللہ اس بندے کے لیے کھول دیتا ہے۔ رزق بڑھنا تو بالکل معمولی سی بات ہے، اگر ان ناموں کو پڑھ کے یا اللہ یا محمد کو رب کی بارگاہ سے سونا چاندی عزت جو بھی مانگے گا اللہ عطا فرما دے گا۔ تندرستی بھی نصیب ہوگی، ہر نیک کام کرنے کی توفیق بھی ہوتی ہے، گھر میں خیر و برکت ہوتی ہے، اور شیطانی حملوں سے اللہ محفوظ فرما لیتا ہے، اور دل اللہ کی یاد کی طرف خوب مائل ہوتا ہے، عزت و دولت میں بے حد اضافہ ہوتا ہے، لوگوں کے دلوں میں قدر و محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس سے بڑھ کر وہ کتنے فائدے چاہیے۔ اور اللہ تعالیٰ خاتمہ بالایمان بھی ضرور فرماتا ہے، اور ہم سب دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ سب اہل ایمان کو خاتمہ بالخیر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو اس کے بعد 20 مرتبہ یہ الفاظ آپ نے پڑھنے ہیں۔ یہ دونوں الفاظ کے بارے میں ذکر کر دیتا ہوں، بس اتنا سا یہ عمل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ الفاظ ہے، اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ بلندی عطا فرمائے گا، وہ دولت کی بلندی ہو، وہ عزت کی بلندی ہو، وہ شہرت کی بلندی ہو، وہ کوئی بھی دنیا کی جس طرح کی جو بلندی چاہتے ہو، جس طرح کا آپ اپنا وقت بلند کروانا چاہتے ہو، اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کے نصیب کو بلند کر دے گا، آپ کے بختوں کو بلند فرمائے گا۔ بس آخری الفاظ سنیے گا، اور اس کو میری طرف سے آپ اس عمل کو ایک مرتبہ کر کے دیکھیے گا، ہمارے بزرگوں کا، اللہ والوں کا بتایا ہوا یہ عمل کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ۔ جمعہ مبارک کے دن کیسے آپ کی قسمت سنور جاتی ہے، کیسے مقدر سنور جاتا ہے، یہ کرتے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور سب سے آخر میں آپ نے 20 مرتبہ آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یہ پڑھنے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ پھر دیکھیں کیسے آج اللہ کی برکتیں، کیسے آپ کی حاجات پوری ہوتی ہیں، کیسے اللہ تعالیٰ مالی اعتبار سے، غیبی اعتبار سے مدد فرماتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کی برکات سے انشاءاللہ محروم نہیں رہیں گے، 100% بلکہ 1000% جس کو مجرب ترین کہا جائے تو یہ وہ عمل ہے۔ تو دوستو یہ الفاظ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ان کو بھی آپ نے 20 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد درود پاک کا جتنا بتایا وہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد صرف اللہ کی بارگاہ میں آپ نے اپنی حاجت کی دعا کرنی ہے انشاءاللہ۔ یہ عمل ختم ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ مشکلیں ضرور آسان فرما دیتا ہے، حل فرما دیتا ہے۔ عمل کو ضرور کر کے فائدہ اٹھائیں، عمل نہایت قیمتی ہے، اس کو مکمل سمجھ کے پھر کریں گے تو فائدہ انشاءاللہ 100% ہوگا۔ عمل میں ایک دفعہ آپ کو پھر بتا دیتا ہوں، آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں یا جو بھی درود پاک آپ کو آتا ہو، آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پیارے بھائیو آپ نے الحمد شریف یعنی سورہ فاتحہ جو ہے الحمدللہ رب العالمین، اس کو مکمل آپ نے 41 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار میرے بھائیو؟ 41 بار یعنی 41 ٹائم۔ اس کے بعد آپ نے میرے بھائیو دوسرے نمبر پر یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، اس نام کو اللہ پاک کے یا ذل جلال والاکرام کو بھی 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پیارے بھائیو آپ نے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد یعنی دونوں ناموں کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 مرتبہ شمار ہوگا، یا اللہ یا محمد۔ اس کو میرے پیارے بھائیو آپ نے 20 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آخر میں آپ نے 20 مرتبہ ہی
یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین اس کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد صرف اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل ختم ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ مشکلیں ضرور آسان فرما دیتا ہے، حل فرما دیتا ہے۔ عمل کو ضرور کر کے فائدہ اٹھائیں، عمل نہایت قیمتی ہے، اس عمل کو مکمل سمجھ کے پڑھیں گے تو پھر انشاءاللہ 100% فائدہ ہوگا۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں، جو کہ میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ کوئی اچھی بات کسی کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور اللہ پاک صدقہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، صدقہ کرنے والوں کے رزق میں برکت ڈالتا ہے، صدقہ کرنے والوں کی پریشانیوں کو اور بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ تو پیارے بھائیوں، اچھی بات کو لازمی شیئر کیا کرو، اور آپ نے اس ویڈیو کو کم از کم 3 لوگوں کے ساتھ لازمی شیئر کرنا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔